لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، سب کا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہم اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں میری اور آپ کی زندگی کا گزرنا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر وہ بات ہم اور آپ کو سکھائی جو اللہ تعالی کی بندگی کی راہ پر ہمیں چلا سکتی ہے، اور ہر اس بات سے ہم اور آپ کو توکا اور روکا جو مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالی کی بندگی کے راستے سے ہٹا سکتی ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات و خواتین کے سامنے ایک آیت کریمہ پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کو مخاطب کرتے ہوئے غلو سے منع کیا، دین میں غلو کرنے سے منع کیا، دین میں حد سے تجاوز کرنے سے منع کیا. غلو کس کو کہتے ہیں اور اہل کتاب کے اندر کیا غلو پہ ہوا تھا، اگر ہم اور آپ دیکھیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ غلو کہتے ہیں ہر چیز کی جو حد اللہ نے متعین کی ہو اس حد سے آگے بڑھ جانا. دینداری کا جو معیار اللہ تعالیٰ نے متعین کیا ہے اس حد سے آگے بڑھ کر دینداری کا مظاہرہ کرنا. ایک آدمی سنت پہ عمل کرے لیکن سنت کے مسئلے کو فرض کے درجے میں لے جائے اور ایسے معاملہ کرے جیسے یہ دین کا فریضہ ہے، یہ غلو ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. ایک آدمی ایسی غلطی جو کہ گناہ ہے، کفر کا کام نہیں ہے لیکن گناہ کا کام ہے، لیکن آدمی اس پہ رد عمل ایسے دے جیسے یہ گنہگار گنہگار نہیں کافر ہو گیا ہے، یہ غلو ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. غلو کہتے ہیں کسی بھی مسئلے کو اس کی جو شرعی حد ہے، اس کی جو جائز حد ہے، اللہ نے اور اللہ کے رسول نے جو اس کا ضابطہ مقرر کیا ہے، آدمی اس پہ نہ رک کر اس سے آگے بڑھ کر اس مسئلے پہ عمل کرنے کا دعویٰ کرے یا اس سے کہیں زیادہ آگے بڑھنے کی دعوے داری اپنے پاس رکھے، یہ غلو کہلاتی ہے. اہل کتاب کا غلو کیا تھا؟ اہل کتاب میں خاص طور پر عیسائیوں کا، یہ آیت عیسائیوں کے تذکرے کے سیاق میں ہی نازل ہوئی ہے، عیسائیوں کا معاملہ یہ تھا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پہلے تو نبی مانتے تھے لیکن حضرت عیسیٰ کی جو غیر معمولی پیدائش تھی کہ بغیر باپ کے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اس مسئلے کو انہوں نے جہاں ایک اعزاز مانا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے، وہیں اس مسئلے کو حد سے آگے بڑھا لے گئے اور یہ دعویٰ کر بیٹھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے باپ نہیں ہیں اس لیے کہ حضرت عیسیٰ اللہ تعالیٰ کے بیٹے. یہ غلو ہے کہ حضرت عیسیٰ کو نبی ماننا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کے خصوصی
اہتمام سے پیدا ہوئے اللہ کے بندے ماننے کے بجائے آدمی یہ مان بیٹھے کہ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ صرف نبی نہیں اللہ تعالیٰ کے بیٹے تھے. اللہ تعالیٰ نے یہی بات اس آیت میں کہی یا اہل الکتاب, اے کتاب کے ماننے والو اہل کتاب, لا تغلو فی دینکم, تم اپنے دین کے معاملے میں حد سے تجاوز نہ کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسلامی شریعت نے دین کا جو بھی مسئلہ بیان کیا ہے اس مسئلے کی ایک حد, ایک اس کی لیمٹ, اس کا ایک مقام, ایک درجہ اسلام نے رکھا ہے, اسے ہمیں جاننا چاہیے اور اس دین پر اسی حد میں رک کر عمل کرنا چاہیے. دین کے کسی بھی مسئلے کو آدمی اس کی حد سے آگے بڑھا لے جائے تو پھر بظاہر یہ سمجھتا ہے کہ میں پکا دیندار ہوں, میں مضبوط دیندار ہوں, لیکن حقیقت میں وہ دینداری کے نام پر دینداری سے دور ہونے والا انسان ہے. شیخ الاسلام ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ابلیس کا یہ طریقہ ہے کہ وہ بنی آدم کو ہر وہ حکم جو اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے کرنے کا, اللہ کے دیے ہوئے احکام سے گمراہ کرنے کے لیے دو طریقے اپناتا ہے, یا تو لوگوں کو اس حکم پر عمل کرنے سے باز رکھنے کی کوشش کرتا ہے کہ لوگ عمل نہ کریں, لوگ اس کو اپنائیں نہیں, لوگ پیچھے رہ جائیں, تفرید کی راہ کی طرف لے جاتا ہے, کمی کی طرف لے جاتا ہے کہ لوگ وہ عمل کرے ہی نہیں, اور جب اس میں کامیاب نہیں ہوتا تو بہت سارے لوگ جو دین پہ مضبوطی سے عمل کرنا چاہتے ہیں ان کو ایسے گمراہ کرتا ہے کہ عمل کرنے کے نام پہ اسی مسئلے میں افراد کی طرف لے جاتا ہے, آگے بڑھا لے جاتا ہے. اللہ نے جو حد متعین کی ہے اس پہ رکنے نہیں دیتا, اس سے آگے بڑھا لے جاتا ہے. اب چاہے عمل کرنے سے روک لے یا عمل کرنے والے کو اس کی حد سے آگے بڑھا لے جائے, ہر دو صورت میں وہ انسان کو بنی آدم کو اللہ کے دین سے گمراہ کرنے میں کامیاب ہو گیا. پہلا آدمی تو اپنے آپ کو گمراہ مانتا ہے کہ میں نے عمل کیا نہیں تو میں غلط ہوں, جو حکم اللہ کا تھا میں نے اسے اپنایا نہیں میں غلط ہوں. لیکن جو دوسرا آدمی ہے وہ اپنی غلطی کو نہیں پہچان پاتا, اس لیے کہ وہ مسئلے پہ عمل کر رہا ہے لیکن حد سے تجاوز کر رہا ہے, اور حد سے کہاں تجاوز کر رہا ہے یہ اس کی سمجھ میں نہیں آتا, وہ اسی غلط فہمی میں جیتا ہے کہ میں تو دین پہ عمل کر رہا ہوں. اسی لیے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک بڑی اہم تعلیم دی, اور وہ تعلیم یہ ہے کہ دین کے مسائل میں ہر مسئلے کی جو حد ہے اس مسئلے کو اسی حد میں رکھ کر اپنانا چاہیے, اس سے آگے اگر بڑھا لے جائیں گے تو یہ دین کی تباہی اور بربادی کا سبب بن جائے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنن ابن ماجہ اور مسند احمد کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والغلو, اور دوسری بات پہ ایاکم والغلو وفی الدین, اے لوگوں دین کے مسئلے میں غلو کرنے سے بچو, حد سے آگے بڑھنے سے بچو, جو لمٹ اللہ نے رکھی ہے وہاں اپنے آپ کو محدود کر لینے روکنے والا معاملہ اپناؤ. ایاکم والغلو, غلو سے پرہیز کرو, فانما اہلک من کان قبلکم الغلو فی الدین, تم سے پہلے والی قوموں کو جس چیز نے برباد کیا وہ دینداری کے نام پہ یہی غلو تھا, دین کو اپنانے کے نام پر دین کی حد سے آگے نکل جانا, اسی غلو نے تمہیں ہلاک و برباد کیا ہے. حاضرین گرامی, ان باتوں سے یہ پہلا مسئلہ مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ دین کی ہر وہ بات جو ہمیں کتاب و سنت سے ملتی ہے, ظاہر بات ہے دین کی بات وہی ہے جو کتاب و سنت سے ملے, پہلی بات تو یہ کہ دین کی بات کتاب و سنت سے ہی لینی چاہیے, اور دوسری بات یہ کہ دین کی جو بات کتاب و سنت سے ملے اسے اسی حد میں رکھ کر اپنانا چاہیے جو حد اللہ تعالیٰ نے مقرر کی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کی. آدمی دین کی بات کتاب و سنت سے لے لے لیکن آدمی حد بندی کو نہ لے, حد سے تجاوز کر جائے, یہی اسلامی شریعت کی نظر میں غلو کہلاتا ہے. اور اللہ کے نبی نے کہا پچھلی امتوں کے دین کی بربادی کا, پچھلی امتوں کی ہلاکت کا سبب یہی چیز بنی کہ وہ لوگ دینداری کے نام پہ دین کو اپنی حد میں نہ رکھ سکے, حد سے تجاوز کر گئے. جیسے عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا کہہ دیا, حالانکہ مسئلہ یہ تھا کہ اللہ نے ان کی پیدائش کا خصوصی انتظام کیا تھا, جیسے آدم علیہ السلام کو ماں اور باپ کے بغیر پیدا کیا, عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے اللہ نے پیدا کیا. بس اتنی سی بات تھی لیکن اس حد پہ رکنے کے بجائے باپ نہیں ہے تو اللہ ہی ان کا باپ ہے, اللہ کے بیٹے حضرت عیسیٰ کو بنا بیٹھے. حاضرین گرامی, اس بنیادی مسئلے کو ذکر کرنے کے بعد میں
آپ حضرات و خواتین کے سامنے ایک خاص مسئلے میں غلو کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ مسئلہ ہے حب آل بیت میں غلو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خاندان اور آپ کے گھرانے کی جو محبت ہے، ان سے جو محبت کرنا ہے، اس معاملے کی بھی اسلامی شریعت نے ایک حد رکھی ہے. اور اگر کوئی آدمی اس معاملے میں حد سے تجاوز کرتا ہے، حد سے آگے نکلتا ہے، تو پھر آپ کو یہ سمجھنا چاہیے یہ دین کی بربادی کا ایک راستہ ہے، یہ گمراہی کا ایک راستہ ہے اگر آل بیت رسول کی محبت میں آدمی حد سے تجاوز کرے. دیکھیے پہلی بات ہم یہ سمجھیں، میں نے کہا نا آپ کو کہ مسئلہ دین کا ہونا چاہیے، اور یقیناً مانیں آپ کہ خاندان رسول سے، آل بیت رسول سے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیٹیاں حضرت علی اور حضرت فاطمہ، دونوں سے ہونے والے نسل حسن و حسین، اور ان سے آگے چلنے والے نسل، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس، اور ایسے ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کے وہ افراد جو اسلام قبول کیے اور ان کی نسلیں آگے بڑھی، ان آل بیت رسول سے محبت کرنا میرے اور آپ کے دیمان کا حصہ ہے، ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کا حصہ ہے کہ نبی کے خاندان سے خصوصی محبت کریں. جس طرح اسلام نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سے محبت کریں، سارے صحابہ جو بھی نبی کے صحابی ہو گئے سب سے محبت کریں، اسی طرح اللہ کے نبی نے ہمیں یہ بھی سکھایا کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے محبت کریں. لیکن یہ بات یاد رکھنا اللہ کے بندو، اگر کوئی آدمی صحابہ کی محبت کا مسئلہ قرآن و سنت سے لے، لیکن ان میں سے کسی ایک صحابی کا انتخاب کر کے پھر اس صحابی کی محبت کے نام پر غلو کا شکار ہو جائے، تو وہ بھی گمراہ ہے. ایسے ہی خاندان رسول سے محبت کا مسئلہ قرآن و سنت سے لے، اور قرآن و سنت میں ہے یہ مسئلہ، میں ابھی آپ کے سامنے ذکر کروں گا. تو اللہ کے نبی کے خاندان کی محبت کا مسئلہ قرآن و سنت سے لے، لیکن محبت کے نام پر حد سے آگے بڑھ جائے، تو یہ بھی گمراہی کا راستہ ہے. آپ یہ بات سمجھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے محبت کو دین و ایمان کا حصہ قرار دیا. آپ نے فرمایا الانصار لا يحبهم الا مؤمن ولا يبغضهم الا منافق. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انصاری صحابہ وہ ہیں کہ ان سے وہی محبت کرے گا جو ایمان والا ہوگا، اور ان سے بغض وہی رکھے گا جس کے دل میں نفاق ہوگا. یہی بات اللہ کے نبی نے حضرت علی کے بارے میں فرمائی. حضرت علی نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے ساتھ یہ عہد و اقرار ہے کہ لا يحبنی الا مؤمن ولا يبغضنی الا منافق، کہ مجھ سے وہی محبت کرے گا، حضرت علی فرماتے ہیں، مجھ سے وہی محبت کرے گا جو ایمان والا ہوگا، اور وہی مجھ سے بغض رکھے گا جو منافق ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن کے بارے میں یہ بات بیان فرمائی. آپ نے کہا اللہم انی احبہ، اللہم انی احبہ، اے اللہ تعالیٰ میں حسن سے محبت کرتا ہوں. فاحبہ، اے اللہ تعالیٰ تو بھی حضرت حسن سے محبت کرنا. واحب من یحبہ، نہ صرف حسن سے بلکہ حسن سے جو محبت کرے اے اللہ تو اس سے بھی محبت کرنا. صحابہ سے محبت کی طرح آل بیت رسول سے محبت دین و ایمان کا حصہ. ایک اور روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا حسن و حسین دونوں کو ملا کر اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہم انی احبہما، اے اللہ تعالیٰ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں. فاحبہما، اے اللہ تعالیٰ تو بھی ان دونوں سے محبت کرنا. حاضرین گرامی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے محبت کرنا یہ دین و ایمان کا حصہ. لیکن یہ مسئلہ ہم اور آپ یاد رکھیں، آل بیت رسول سے محبت کے نام پر اگر کوئی آدمی حد سے تجاوز کرنے لگے، صحابہ کی محبت کی طرح آل بیت سے محبت کرے یہ صحیح ہے، لیکن کوئی آدمی یہ سمجھے کہ میں آل بیت رسول سے محبت کرتا ہوں اس لیے آل بیت رسول کے علاوہ مجھے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، یہ غلو ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ غلو ہے. آج ہم جس دور میں جی رہے ہیں نا، میں نے اس عنوان کا انتخاب بس اسی پس منظر میں کیا. آج اگر آپ دیکھیے حضرت حسین کا تذکرہ، محرم کا مہینہ ابھی گزر رہا ہے،
حضرت حسین کا تذکرہ، خاندان رسول کا تذکرہ، حضرت علی کے فضائل کا تذکرہ خاص طور پر کیا جاتا ہے، بقیہ سارے صحابہ کو لوگوں نے نظر انداز کر دیا. یاد رکھو اللہ کے بندو، اہل سنت کا طریقہ یہ کہ جب وہ فضائل کا تذکرہ کرتے ہیں ابو بکر کے فضائل بھی بتاتے ہیں، عمر کے فضائل بھی بتاتے ہیں، عثمان کے فضائل بھی بتاتے ہیں، علی کے فضائل بھی بتاتے ہیں، حسن و حسین کے فضائل بھی بتاتے ہیں، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین کے بھی فضائل بتاتے ہیں، اور امہات المومنین حضرت عائشہ اور دیگر امہات المومنین کے فضائل بھی بتاتے ہیں. اور اتنا ہی نہیں، یہ بات یاد رکھنا، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت معاویہ، حضرت عبداللہ، حضرت عمرو بن عاص، ایسے صحابہ، حضرت ابو ہریرہ، تمام صحابہ کی محبت کا پیغام بھی سناتے ہیں. اہل سنت کے پاس آل بیت کے فضائل بھی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے بھی فضائل ہیں. یہ طریقہ ہے کہ جب ضرورت پڑے تو سب کا تذکرہ کرو. لیکن اگر ایک آدمی ایسا ہے جو سب کو چھوڑ دیتا ہے، صرف حضرت علی کے فضائل، حضرت علی کے فضائل، حضرت علی کے فضائل، یا صرف حضرت حسین کے فضائل، حضرت حسین کے فضائل، حضرت حسین کے فضائل، اگر صرف یہی سناتا ہے، بظاہر آپ کو لگے گا اس میں غلط کیا ہے، آپ کو لگے گا غلط کیا ہے، بات اللہ کے نبی ہی کے تو سنا رہا ہے، حضرت علی کے بارے میں اللہ کے نبی نے جو فضیلتیں بتائی وہی تو بتا رہا ہے، غلط کیا کر رہا ہے، حضرت حسین کے بارے میں اللہ کے نبی نے جو فضیلتیں بتائی وہی تو سنا رہا ہے، غلط کیا کر رہا ہے. غلط ان کے فضائل سنانے میں غلطی نہیں ہے، غلطی اس میں ہے کہ صرف ان کے فضائل سنائے جائیں، بقیہ صحابہ کے فضائل کو چھوڑ دیا جائے. آج ہم جس دور میں جی رہے ہیں نا، بہت بڑی تعداد ایسی ہے، سوشل میڈیا کے حوالے سے میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، ان کا معاملہ یہی ہے، وہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ کچھ لوگ ان کے دل و دماغ کے ساتھ، ان کے دین و ایمان کے ساتھ کیسا کھلواڑ کر رہے ہیں. حضرت علی کے فضائل 100 بار سناؤ، حضرت حسین کے 100 بار سناؤ، ان کے ساتھ ابو بکر کے بھی سناؤ، عثمان کے بھی سناؤ، عمر کے بھی سناؤ، ان کے ساتھ ام المومنین حضرت عائشہ کے بھی سناؤ، حضرت فاطمہ کے بھی سناؤ، حضرت طلحہ و زبیر کے بھی سناؤ. کیوں؟ اللہ کے نبی نے صرف حضرت علی کے فضائل سنائے تھے کیا؟ اللہ کے نبی نے تو سب کے فضائل بیان کیے نا. تمہاری غلطی یہ ہے کہ تم نے سب کو چھوڑ کر صرف کچھ لوگوں کے فضائل کے پیچھے اپنے آپ کو لگا لی. یہ غلو کا ایک مظاہرہ، یہ غلو کا ایک مظاہرہ ہے جسے آپ کو سمجھنا چاہیے. اور آج یہ مسئلہ ہو رہا ہے، آج خاندان رسول، آل بیت رسول سے محبت کے نام پر کچھ لوگ ایسے ہی فضائل پہ فضائل آل بیت رسول کے سنائے جا رہے ہیں، اور بہت سارے بھولے بھالے مسلمان یہ دیکھتے ہیں. غلط کیا ہے اس میں؟ اس میں تو وہ کتاب کی بات پڑھ کر بتا رہے ہیں، حدیث کا نمبر سنا سنا کے ہمیں فضیلتیں بتا رہے ہیں، اس میں غلطی کہاں ہے؟ غلطی اس میں ہے کہ نبی نے فضیلتیں سنائی تو سب کی سنائی، تم نے سب کی چھوڑ کر مخصوص کچھ صحابہ کی سنائی، تم نے خاص خاندان رسول کی سنائی، بقیہ لوگوں کو تم نے چھوڑ دیا. ایک تو غلو کا یہ مظاہرہ ہمارے سماج میں ہو رہا ہے، اور دوسری بات یاد رکھنا، ایک بات یاد رکھو، دو بڑی جنگیں ہوئی صحابہ کے دور میں، دو بڑی جنگیں ہوئیں جن میں زیادہ تر صحابہ باہر تھے، بس کچھ صحابہ ان جنگوں میں شریک ہوئے، ایک جنگ جمل، دوسری جنگ صفین. ان جنگوں میں ایک طرف حضرت علی اور ان کے ساتھ کے دیگر صحابہ بھی تھے، اور ادھر دوسری طرف ایک جنگ میں حضرت عائشہ، حضرت طلحہ، حضرت زبیر تھے، دوسری جنگ میں حضرت معاویہ، حضرت عمر بن عاص اور دیگر کچھ صحابہ تھے. مجموعی طور پر یوں سمجھیے کہ ایک طرف حضرت علی اور ان کے مقابلے میں دو جنگوں میں دو الگ الگ گروہ تھے، صحابہ کے چھوٹے گروہ تھے. اس جنگ کے مسئلے کو لے کر دیکھیے، اہل سنت یہ مانتے ہیں کہ صحابہ کے درمیان یہ جو جنگ ہوئی یہ اختلاف تھا، صحابہ کے درمیان کا اختلاف تھا، اور اس معاملے میں اہل سنت کہتے ہیں اللہ کی نظر میں دونوں میں سے کوئی بھی گنہگار نہیں، کوئی بھی گنہگار نہیں، دونوں کے دونوں باغ اللہ تعالیٰ کے پاس غلط نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ یہ فرقہ نکلے گا، خوارج کا تذکرہ کرتے ہوئے، اس کے بارے میں اللہ کے نبی نے صحیح مسلم میں فرمایا، اس فرقے سے دو جماعتوں میں سے حق سے قریب تر جو جماعت ہوگی وہ ان سے جنگ لڑے گی، اور ان کو جو ہے ان کا خاتمہ کی کوشش کرے گی. حضرت علی نے ان کے ساتھ جنگ لڑی تھی، اللہ کے نبی نے جو الفاظ استعمال کیے، نبی کی حدیث کے الفاظ، اول الطائفتین بالحق، دونوں حق پہ ہوں گے لیکن حق سے زیادہ قریب جو ہوگا وہ اس سے لڑے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں طرف کے لوگ اپنے اجتہاد میں
برحق تھے. ہاں نتیجہ پانے میں حضرت علی حق سے زیادہ قریب تھے, اس لیے دونوں جنگوں کے اندر حق سے زیادہ قریب حضرت علی تھے, لیکن سامنے مقابلے میں جو لوگ لڑ رہے تھے وہ لوگ بھی غلط لوگ نہیں تھے, وہ گنہگار نہیں تھے, وہ گمراہ نہیں تھے. اس کی وجہ دیکھو جنگ جمل جنگ صفین کے اندر حضرت معاویہ اور عمرو بن عاص صحابی رسول ہیں, اور صحابہ کے جتنے فضائل ہیں وہ سارے فضائل فضیلتوں کے یہ بھی مستحق. جنگ صفین میں یہ تھے, جنگ جمل میں حضرت عائشہ تھیں جنتی ہونے کی بشارت, حضرت طلحہ ہیں جنتی ہونے کی بشارت, حضرت زبیر ہیں جنتی ہونے کی بشارت. اب ہمارا مسئلہ کیا ہے, ان جنگوں کا تذکرہ آئے تو ہم کہیں گے اللہ تعالیٰ کو معلوم, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ان کی نیتوں کے حساب سے فیصلہ ہوگا. ہمارا ماننا یہ ہے کہ وہ دونوں کے دونوں برائی کے مقصد سے حکومت کے لیے عہدوں کے لیے نہیں لڑے تھے, اجتہاد انہوں نے کیا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ان میں سے ایک حق پر ہونے کی وجہ سے ایک اجر کے مستحق ہیں, اور دوسرے کم سے کم اجتہاد کرنے کی وجہ سے ایک اجر کے مستحق ہیں, ایک دو کے مستحق, ایک ایک اجر کے مستحق ہیں. یہ مان کر ہم خاموشی اختیار کرتے ہیں, لیکن آج کیا ہو رہا ہے, یہ خلفیہ دینے کے بعد میں جو بتانا چاہتا, غلو یہ ہو رہا ہے کہ آج حضرت علی کے فضائل کا تذکرہ کر کے, حضرت حسین کے فضائل کا تذکرہ کر کے لوگ یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ جس کی بھی حضرت علی کے خلاف, حضرت علی سے جن کا بھی اختلاف ہوا وہ گویا حضرت علی کے دشمن تھے. لا حول ولا قوة الا باللہ. وہ صحابہ آپس میں اختلاف ضرور کیے تھے لیکن انہوں نے آپس میں دشمنیاں نہیں کی. حدیث میں علی کے بغض کو کفر و علی کے بغض کو نفاق کہا گیا ہے, لیکن لوگوں نے کیا کیا, اپنی طرف سے ہر اختلاف کو حضرت علی کی دشمنی کا درجہ دے کر اب ان صحابہ کے بارے میں کبھی اشاروں کی نایوں میں اور کبھی نام لے کر ان سے برات کا اعلان کیا جاتا ہے. یہ غلو ہے اللہ کے بندوں, یہ حب آل بیت میں غلو کا باب ہے کہ آپ آل بیت رسول سے محبت کا مطلب یہ سمجھیں کہ ان کے مقابلے میں کوئی بھی صحابی بھی آئے تو صحابی کے بارے میں زبان درازی کریں, یہ غلو ہے آل بیت رسول کے بارے میں. میں آپ کو بتاؤں, امام طحاوی رحمت اللہ علیہ نے ہم اہل سنت والجماعت کا, ہم اہل حدیث کا عقیدہ بیان کرتے ہوئے ایک بڑی پیاری بات انہوں نے کہی. وہ کہتے ہیں وَنُحِبُّ أَصْحَابَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, ہم اصحاب رسول سے محبت کرتے ہیں تمام اصحاب رسول سے. وَلَا نُفْرِطُ فِي حُبِّ أَحَدٍ مِّنْهُمْ, لیکن ہم کسی بھی صحابی کی محبت میں حد سے آگے نہیں بڑھتے, افراط نہیں کرتے, محبت سب سے کرتے ہیں لیکن ان میں سے کسی ایک کی بھی محبت میں حد سے تجاوز نہیں کرتے ہیں. وَلَا نَتَبَرَّأْ مِنْ أَحَدٍ مِّنْهُمْ, اور ایسے ہی ان میں سے کسی بھی صحابی سے برات کا بھی اعلان نہیں کرتے. سب اپنے ہیں, ہم سب کے, سارے صحابہ ہمارے, ہم سارے صحابہ کے, کسی سے بھی ہم برات کا اعلان نہیں کرتے. الٹا ہمارا مسئلہ یہ, وَنُبْغِضُ مَنْ يُبْغِضُهُمْ, جو صحابہ سے دشمنی کرے چاہے وہ علی حضرت حسن و حسین فاطمہ ہو, یا یہ کہ ادھر ابو بکر عمر عثمان طلحہ و زبیر عائشہ معاویہ عمرو بن عاص ہو, کوئی بھی ہو, تمام صحابہ ایک کنبہ ہیں, نبی کے ساتھی ہیں سارے کے سارے. ہم نبغض من یبغضہم, جو ان میں سے کسی سے بھی بغض رکھے گا ہم اس سے بغض رکھیں گے. آل بیت رسول میں سے کسی سے بغض ہے ہمیں تم سے بغض ہے, صحابہ کے دیگر جو دیگر صحابہ ہیں ان میں سے کسی سے بھی بغض ہے ہمیں ان سے بغض ہے. وہ آگے کہتے ہیں فَحُبُّهُمْ دِينٌ وَإِيمَانٌ وَإِحْسَانٌ, ان صحابہ سے محبت کرنا دین ہے, ایمان ہے, اور احسان کا درجہ جو ایمان کا سب سے اونچا درجہ ہے اس درجے پہ جانا ہے. وَبُغْضُهُمْ, ان میں سے کسی بھی صحابہ سے بغض رکھنا کفرٌ وَنِفَاقٌ وَطُغْيَانٌ, یہ کفر کا باب ہے, یہ نفاق کا باب ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سرکشی کرنے کا باب ہے. حاضرین گرامی بتانا یہ چاہتا ہوں کہ صحابہ کے زمانے کے واقعات اگر کوئی نقل کر کے آپ کو اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ آل بیت رسول کی محبت کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی ان سے اختلاف رکھتا ہے ان کی قدر گھٹائی جائے, آپ سمجھ جانا کوئی آدمی حب آل بیت میں غلو کی آپ کو دعوت دے رہا ہے, خاندان رسول کے بارے میں غلو کی آپ کو دعوت دے رہا ہے. آپ یہ مسئلہ سمجھ لینا. یاد رکھو میرے بھائیو, علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی اہم بات کہی ہے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ بہل باطل کا یہ طریقہ رہا ہے, باطل پرستوں کا یہ طریقہ رہا ہے, وہ باطل کی طرف دعوت باطل کے نام پہ نہیں دیتے, وہ باطل کی طرف بلانا ہو تو باطل کے نام پہ نہیں بلاتے ہیں, وہ باطل کو حق کا لبادہ اڑا دیتے ہیں, حق کا لباس پہنا دیتے ہیں,
اور لوگوں کو بلاتے ہیں آؤ دیکھو میں تمہیں حق کی طرف بلا رہا ہوں. بہت سارے لوگ ظاہری لباس کو دیکھ کر دھوکہ کھا جاتے ہیں لیکن اللہ نے جن کو علم بصیرت عطا کی ہے وہ اس لباس کے ساتھ لباس کے اندر موجود شخص کو بھی دیکھتے ہیں. یہ حب آل بیت کا جو معاملہ اس کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے ابن قیم نے آگے لکھا کہتے ہیں یہی ہوا تاریخ اسلام میں کہ رافضیت جو پھیلی شیعہ جو وجود میں آئے عبداللہ ابن سبا یہودی نے یہی کیا اس نے سب سے پہلے بے دینی کی بنیاد اسلام میں رکھنی چاہی تو خاندان رسول سے محبت کا نعرہ اس نے اٹھایا حب آل بیت کی دعوت اس نے دی کہ آل بیت رسول سے محبت کرو اور پھر ان کی محبت میں آگے بڑھاتے بڑھاتے اس مقام پہ لے آیا جہاں اس نے یہ بات رکھی کہ اگر آل بیت سے تعلق ہے تو بقیہ لوگوں سے قطع تعلق کرنا پڑے گا. اگر تم آل بیت رسول کے ہو تم حسینی ہو تو سارے لوگوں سے برات کا اعلان کرنا پڑے گا. اگر تم علی اور فاطمہ کے ہو بقیہ لوگوں سے دوری اختیار کرنی پڑے گی. رافضیت کی بنیاد ایسے ہی رکھی گئی رافضیت اور شیعیت ایسے ہی پہنچائی گئی دنیا کے اندر. یاد رکھو میرے بھائیو حب آل بیت کے باب میں غلو کرنا یہ رافضیت ہے رافضیت کی بنیاد ہے رافضیت کی سیڑھیاں ہیں اور یہیں سے اصل میں گمراہی پیدا ہوتی ہے. آج ہم اور آپ جس زمانے میں جی رہے ہیں یقین مانے سوشل میڈیا کے ذریعے یہی پیغام نوجوانوں تک پہنچ رہا ہے. ہمارے عام نوجوانوں کا یہ مسئلہ ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کہاں غلط ہے وہ تو حدیث بتا رہے ہیں وہ تو حدیث پڑھ کر سنا رہے ہیں حدیث تو سنا رہے ہیں لیکن تم یہ سمجھ نہیں پا رہے ہو کہ حدیث کے نام پہ تمہارے ساتھ کھلواڑ کیا ہو رہا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں ہمارے سنت کا ایمان اور عقیدہ کیا. ہمارا ایمان یہ ہے کہ نبی کے بعد سب سے افضل حضرت ابوبکر ہے. حضرت ابوبکر کے بعد سب سے زیادہ حضرت عمر ہیں فضیلت میں مقام میں. حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان ہیں. حضرت عثمان کے بعد حضرت علی ہیں. یہ ہم ترتیب جانتے ہیں. ایک بات میں آپ کو بتاؤں اگر آپ ان صحابہ کے بارے میں پڑھ کر دیکھیں اور اللہ کے نبی نے ان کے بارے میں جو فضیلتیں سنائی نا صرف اگر کسی ایک صحابی کی فضیلت سنیں ان میں سے ہر صحابی کے پاس ایسی ایک فضیلت ہے جو کسی اور صحابی کے پاس نہیں. حضرت عمر ابو بکر تو مسلم ہے میں ان کا ذکر نہ کروں. حضرت عمر کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ عمر جس گلی میں تم داخل ہو جاتے ہو شیطان وہ گلی چھوڑ دیتا ہے. اگر کوئی یہ حدیث لے کر کہنا چاہے عمر ہی سب سے زیادہ افضل ہیں تو وہ ہدایت پر ہے کہ گمراہی پر ہے. یہ سچ ہے کہ یہ فضیلت اللہ کے نبی نے صرف عمر کی بیان کی کہ عمر جس گلی تم داخل ہو گئے شیطان اس گلی داخل نہیں ہوتا. لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ عمر سب سے فضیلت والے ہو گئے؟ نہیں. اس فضیلت کے باوجود ابوبکر ان سے زیادہ فضیلتوں والے. آپ اگر دیکھیں حضرت عثمان کے نکاح میں حضرت علی کی فضیلت کی لوگ بات کرتے ہیں. حضرت علی کے نکاح میں ایک بیٹی آئی حضرت فاطمہ لیکن حضرت عثمان کے نکاح میں کتنی آئیں؟ دو دو بیٹیاں آئیں اللہ کے نبی کی. اگر کوئی صرف اس فضیلت کو بنیاد بنا کر کہنا چاہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں یہ فضیلت کے نبی کے گھرانے کی دو بیٹیاں خاندان رسول کی دو دو لڑکیاں حضرت عثمان کے نکاح میں آئیں یہ فضیلت کسی اور صحیح صحابی کو حاصل نہیں اس لیے میں حضرت عثمان کو سب سے افضل مانتا ہوں تو اس کا ماننا غلط ہوگا اللہ کے بندوں. یہی بات یاد رکھنا حضرت علی کے بارے میں پڑھو گے ایسی فضیلتیں ملے گی پتا چلے گا یہی سب سے افضل ہیں. حضرت حسین کے بارے میں پتا کرو گے پتا چلے گا یہی سب سے افضل ہیں اور یہی سے بہت سارے لوگ دھوکا کھا رہے ہیں. یاد رکھو اللہ کے بندو اہل سنت کے جو علماء ہیں جو محدثین ہیں جو فقہا ہیں انہوں نے یہ معیار رکھا ہے کسی بھی صحابی کی انفرادی ایک فضیلت دو فضیلت تین فضیلت انفرادی فضیلتوں کی بنیاد پر اگر ان کو سب سے افضل ماننے لگے کسی ایک کو آپ افضل نہیں مان پائیں گے. اسی لیے طریقہ یہ ہے ہر صحابی کے بارے میں آئی ہوئی تمام فضیلتوں کو اکٹھا کیا جائے اور اس کے بعد جا کر ان کا درجہ طے کیا جائے اور یہ درجہ طے شدہ ہے کہ حضرت ابوبکر پہلے عمر دوسرے عثمان تیسرے حضرت علی چوتھے ہیں. اگر کوئی آدمی ان سے ان کو آگے پیچھے کرے آپ کو معلوم ہے متقدمین کے زمانے میں جو لوگ حضرت علی کو حضرت عثمان کے مقابلے میں صرف زیادہ فضیلت والا مانتے تھے پرانے زمانے میں اس کو شیعہ کہا جاتا تھا. صرف اتنا وہ جو حضرت عثمان کی خلافت کا انکار نہ کریں صرف اتنا مانیں کہ حضرت علی حضرت عثمان سے زیادہ افضل ہے
پرانے زمانے میں اسی کو شیعہ مانتے تھے. آج تو صورتحال یہ ہے آل بیت کی محبت میں غلو کا یہ درجہ ہے, حضرت علی کی محبت میں غلو کا وہ مقام ہے. اشاروں کی نائوں میں لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں علی کو وہ فضیلتیں حاصل ہیں جو ابوبکر عمر کو بھی حاصل نہیں. یہ رافضیت ہے اللہ کے بندوں, یہ آل بیت رسول کے باب میں غلو ہے. اسے ہم اور آپ کو سمجھنا پڑے گا. ایسے نہیں چل سکتا کہ آپ نے واٹس اپ پر کوئی کلپ دیکھ لیا, آپ نے جو یوٹیوب پر کوئی ایک تقریر دیکھ لی, اور اہل سنت کا 1400 سال سے جو متفقہ عقیدہ ہے اسے چھوڑ کر آپ کسی کے پیچھے دیوانہ وار نکل پڑے. یقین مانو آپ اپنے دین کو خطرے میں ڈال رہے ہیں اور آپ اپنے دین کو گمراہی کی راہ پہ لے جا رہے ہیں. بات کو زیادہ لمبی نہیں کرنا چاہتا, لیکن ایک مسئلہ آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. مجھے یاد ہے ایک مجلس میں ہم سب شریک تھے, کچھ شعرا کی مجلس تھی, نعت خوانی ہو رہی تھی, اللہ کے نبی کی نعت کچھ شعرا پڑھ رہے تھے. مجلس کے آغاز میں ایک عالم دین نے ان سے کہا کہ دیکھو اللہ کے نبی کی نعت پڑھو لیکن اللہ کی نعت میں غلو نہیں ہونا چاہیے, اس کا خیال رکھو. اللہ کے نبی کی نعت میں غلو نہیں ہونا چاہیے, اس کا خیال رکھو. بات تو ہوئی, تھوڑی دیر کے بعد ایک شاعر اٹھے, کہنے لگے میں یہ سوچ رہا ہوں کیا نبی کی شان میں کوئی غلو بھی ہو سکتا ہے؟ ہم چاہے جتنا بولیں نبی کے بارے میں کم ہی تو بول پائیں گے, ہم غلو کہاں سے کر پائیں؟ ہم سے تو نبی کی محبت کا حق ادا نہیں ہوتا, ہم غلو کہاں سے کر بیٹھیں گے؟ اللہ کے بندو یہی سوچ ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں ہم تو صرف آل بیت کی محبت کی بات کر رہے ہیں, اس میں غلو کہاں سے ہوگا؟ دیکھو یاد رکھو, حضرت عیسیٰ کے حق میں غلو ہوا کہ نہیں ہوا؟ حضرت عیسیٰ نبی تھے لیکن ان کے حق میں غلو ہوا. اللہ کے نبی نے خود اپنے بارے میں کہا لا تطرونی کما اطرت النصارى, میرے حق میں تم حد سے زیادہ تعریف کر کے میرے شان میں غلو نہ کرو جیسے نصارہ نے عیسیٰ ابن مریم کی شان میں غلو کیا. اس کا مطلب یہ ہوا نبی خود فرما رہے ہیں کہ میری شان میں غلو ہو سکتا ہے. اللہ کے نبی خود فرما رہے ہیں میری شان میں حد سے تجاوز کر سکتے ہیں, اور ہو رہا ہے ہماری امت کے اندر. دیکھو جو صفات اللہ کی ہیں ان میں سے بعض صفات لوگ اللہ کے نبی کو دیتے ہیں. یقین کرو اللہ کے بندو یہی مسئلہ آل بیت کی محبت کا بھی ہے. آپ یہ مت سمجھو کہ آل بیت کی محبت میں غلو نہیں ہو سکتا, ہو سکتا ہے بلکہ ہوا ہے, یہی تاریخ ہے. شیعیت کی ساری بنیاد اسی مسئلے پہ ہے. انہوں نے یہ مانا نہیں کہ حب آل بیت کے نام پہ غلو کا وہ شکار ہو کر صحابہ کے ساتھ دشمنی کے دعوے دار ہیں. اور آج ہم جس سماج میں جی رہے ہیں اس سماج کی ایک بہت بڑی سچائی یہی ہے کہ حب آل بیت کے نام پر ایسی ہی چیزیں پروسی جا رہی ہیں, لوگوں تک پہنچائی جا رہی ہیں. اور بہت سارے مسلمان نوجوان ایسے ہیں جو ان صحابہ سے, ان آل بیت رسول سے محبت کے نام پر غلو کا شکار ہو رہے ہیں. یاد رکھنا اللہ کے بندو ہمارا دین و ایمان یہ ہے نبی سے بھی محبت کرو, نبی کے صحابہ سے بھی محبت کرو, نبی سے بھی محبت کرو, نبی کے خاندان سے بھی محبت کرو. صحابہ سے محبت کا مطلب نبی کے خاندان سے دوری نہیں ہے, اور نبی کے خاندان سے محبت کا مطلب صحابہ سے دوری نہیں ہے. اگر ایک کی محبت آپ کو دوسرے سے دور کر رہی ہے آپ سمجھ جانا کہ آپ اس کی محبت میں غلو کر رہے ہیں. آپ میں سے کوئی ایسا ہوا نہیں, لیکن اگر آپ مانتے ہیں کہ صحابہ کی محبت کا مطلب آل بیت رسول کے لیے دل میں نفرت اور ناراضگی ہے آپ سمجھ جانا کہ آپ نے صحابہ کی محبت میں غلو کیا ہے. اور اگر اس کے برعکس اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آل بیت رسول کی محبت کا مطلب دوسروں کے لیے ناراضگی محسوس کرنا, چاہے وہ چھوٹے درجے کے صحابی کیوں نہ ہو, جو صحابی ہو گئے ان کے لیے ناراضگی نفرت کا جذبہ اگر کہیں محسوس ہوتا ہے سمجھ جانا کہ آل بیت رسول کی محبت میں غلو کا شکار ہو رہے ہو. اور کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ ہمیشہ اس حد کو پہچانو جس حد میں رہ کر محبت کرنے کا حکم دیا گیا. سب سے محبت کرو, سب سے محبت کرو, لیکن ایسا نہ ہو کہ ایک کی محبت میں غلو کر کے دوسرے برات کا اعلان کرو. میں آخر میں, بالکل آخر میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا یہ ٹکڑا سنانا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا وَلَن يُشَادَّ الدِّينَ أَحَدٌ إِلَّا غَلَبَ, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں دین کے کسی بھی مسئلے پہ پوری سختی سے عمل کر لوں گا, یاد رکھنا وہ سختی سے عمل کرنے کے نام پہ دین سے مغلوب ہو جائے گا, یعنی دین اس پر غالب آ جائے گا. کیا مطلب ہے؟ اہل علم نے کہا کوئی آدمی دین پہ عمل کرنے کا مطلب ایسی سختی سمجھتا ہے کہ جس سختی میں وہ حد سے تجاوز کر جائے, یاد رکھنا حد سے تجاوز کر کے دین تمہارے ہاتھ میں نہیں رہے گا, دین تمہارے ہاتھ سے نکل جائے گا. حاضرین گرامی یہی پیغام آپ حضرات کو دیتے ہوئے کہ جب فضائل کا تذکرہ کرو مناسبت ابو بکر کی آئی, ابو بکر کی بھی کرو, عمر کی بھی کرو, عثمان کی بھی کرو, علی کی بھی کرو.
عائشہ و فاطمہ کی بھی کرو، حسن و حسین کی بھی کرو، طلحہ و زبیر کی بھی کرو، معاویہ و عمرو بن عاص کی بھی کرو، امہات المومنین کی بھی کرو، ابو ہریرہ و جابر، تمام صحابہ کا تذکرہ کرو کہ یہی ہمارا دین و ایمان ہے، سب کا تذکرہ کرو. اور ایسا کبھی نہیں ہونا چاہیے کہ سال بھر علی و حسین کا ہی تذکرہ کرو، بقیہ سارے صحابہ کو خاموشی سے نظر انداز کر جاؤ. اگر یہ کرتے ہو تو یہ غلو کا ایک باب ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم اور آپ کہتے اور سنتے ہیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. دین کے ہر باب میں غلو سے اللہ تعالی مجھ کو اور آپ کو بچا لے. صحابہ اور آل بیت کی محبت ہم سب کو نصیب فرمائے اور ان کی محبت کو ہماری اور آپ کی نجات کا ذریعہ بنائے. لیکن اللہ تعالی ہم اور آپ کو کسی کی بھی محبت میں غلو کرنے سے بچا لے. اللہ تعالی ہم اور آپ کو صحابہ اور آل بیت سب کے نقش قدم پر چلنے والا مسلمان بنائے. اور اللہ تعالی ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. اللہ تعالی ہم اور آپ میں سے جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو لوگ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ تعالی ان کی پریشانی کو حل کر دے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالی ان کو روزگار عطا فرمائے، اور جو لوگ دین سے دور ہیں اللہ تعالی دین کی محبت ان سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہم اور آپ سب کو رزق حلال نصیب فرمائے، اللہ کی بندگی کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی تمام مسلمانوں سے جو حق پر ہیں، ہدایت پر ہیں، ان سے سب سے محبت کر کے آپس میں بھائی بھائی بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.